خليفتنا محبنا إمامنا سيدنا خليفتنا محبنا إمامنا سيدنا اللهم أيد إمامنا بروح القدس يا الله أيد إمامنا بروح القدس ہمارے پیارے ہمارے دلبر پیارے حضور پیارے امام ہمارے پیارے ہمارے دلبر پیارے حضور پیارے امام اے اللہ ہمارے امام کی روح القدس سے مدد فرما اے اللہ ہمارے امام کی روح القدس سے مدد فرما ایدہو امامنا امامنا سیدنا ایدہو امامنا امامنا سیدنا